वस्सलातु अला आहलिहा अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल हक़्क़ु फ़िल मुस्हफ़िल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। सलावत। काबिल कदर सादात व मोमिनीन व मोमिनात, सबसे पहले तो मैं दुआ करता हूँ अल्लाह करीम आज सिब्ते अकबर इमाम हसन मुज्तबा सलामुल्लाह अलैह के यौम विलादत के जश्न में तशरीफ़ लाने वाले तमाम मोमिनीन मोमिनात से अल्लाह इस हाज़री को कबूल व मंजूर फरमाए। बानियान इफ्तार व बानियान जश्न के मरहूमीन की अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए और इस जश्न का सवाब जमी मरहूमीन मरहूमात को, मरहूमीन मिर्ज़ा अब्बास, बिल्कीस फ़ातिमा, कमर फ़ातिमा, सैयद अस्करी हसन, अख्तर फ़ातिमा, मिर्ज़ा अकबर अली ख़ान, सैयदा सुगरा बेगम, कुलसूम सुल्ताना और मिर्ज़ा अलमदार साहब के और उनके अहलिया के जमी मरहूमीन मरहूमात को ईसाल हो। इन मंजूरीन व मरहूमीन के, आप सब के मंजूरीन मरहूमीन के दर्जात अल्लाह मुतआली फरमाए। गुफ्तगू कल मुख्तसर सी सूरह मुबारक कौसर के बारे में हुई और सिब्ते अकबर के बारे में, और कुछ गुफ्तगू आज हो जाएगी। पहला पॉइंट जो आज का मैं बयान कर रहा हूँ वो ये है कि सूरतुल कौसर शॉर्टेस्ट सूरा है कुरान का, सबसे छोटा। इसमें जो अबतर का तारुफ है, अबतर कहते थे उसे कि जो नस्ल बुरीदा होता था, जिसकी नस्ल क़ता मुनक़ते हो जाती थी, उसको कहते थे अबतर। और ये भी आप सुन चुके हैं आज से कुछ दिन पहले है कि कुल्लु अमरिन ज़ीबालिन लम युबदा बिस्मिल्लाह फहुवा अबतर। जो काम भी बिस्मिल्लाह के बगैर शुरू किया जाए वो काम भी अबतर होता है। वो काम भी अबतर है जो बिस्मिल्लाह के बगैर शुरू किया जाए, और वो ख़ानदान भी अबतर है जो बाय बिस्मिल्लाह के नुक्ते की औलाद से दुश्मनी रखे। यही वजह है कि अल्लाह की ज़ात ने यह लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया कि इन्ना शानिया का हुवल अबतर। वो कहते थे हुजूर अबतर होंगे, नाऊज़ु बिल्लाह, उनकी कोई औलाद नहीं होगी। तो अल्लाह ने फरमाया ये जो आपके दुश्मन हैं मेरे हबीब, ये अबतर होंगे। अच्छा, शानिया का ये लफ्ज़ कम इस्तेमाल होता है, ये लफ्ज़ दुश्मन के लिए कम इस्तेमाल होता है। इसे इन्हीं इमाम हसन मुज्तबा ने एक जसारत करने वाले के लिए इस्तेमाल किया है। वो जो हज़रत के पास आया था और उसने आकर जब हज़रत ने ऐलान फरमाया, अपना खुतबा पढ़ा गरीब शाम के दरबार में, खुतबा पढ़ा। ये शाम में नहीं था, ये अल-ज़ाहिर कूफा के अंदर जो इज्तिमा था वहाँ पढ़ा गया। सरकार ने फरमाया, जब इस गरीब शाम ने कहा कि मैंने तो अपना तारुफ करा दिया है मेरे शुआरा ने, अब आप डाइस पे आ जाइए और अपना तारुफ कराइए। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने वहाँ पर फरमाया, नाहनो ज़ैनुल जिनान व हुज्जुर रहमान, हम जन्नतों की जीनतें हैं, रहमान की हुज्जतें हैं। और फिर उनकी तरफ खिताब करके फरमाया जो गरीब शाम के शजरे पढ़ रहे थे और फख्र कर रहे थे, अयफ्तखिरु हाउलाए बिल अजदाद व अनबनुल अमजाद, ये अपने अजदाद पर फख्र कर रहे हैं
मैं शरीफों का बेटा हूं, ये शरीफों के बेटे नहीं है। वरजियो जवातिल इस्मत वस्सिदाद, इनके खानदान में कोई खातून पाक दामन नहीं गुजरी, मेरे खानदान में हव्वा तक हर खातून पाक दामन। फिर सरकार ने फरमाया लो शे तो लजाअलतुल इराक का शामा व शामा इराका, मैं अगर चाहूं तो शाम को इराक बना सकता हूं, इराक को शाम बना सकता हूं। आज के हालात के तनाजुर में अगर आप देख लें कि दाइश ने क्या करना चाहा था और इमाम हसन के वजूद की बरकत से क्या हो गया। मैं चाहूं, यानी मैं स्लेट्स बदल सकता हूं, ये जमीन की जो स्लेट्स हैं ये मैं बदल सकता हूं, जिसको चाहूं जहां रख दूं, जहां से उठा दूं जहां रख दूं। तो एक शख्स वहां पर, वो जो जिसका मैं अब जिक्र कर रहा हूं, इसको जब हिस्टोरियन ने लिखा तो इसको लिखा कि अशानीउल कज़्ज़ाब, ये वो शानी था कि जो कज़्ज़ाब था, ये वो लफ्ज इस्तेमाल किया हिस्टोरियन ने, शान आका वाला यहां लफ्ज आया है। गोया हिस्टोरियन भी जानते हैं, वो हमारे नहीं है, ये हमारे मुखालिफिन ने लिखा है कि जा अशानीउल कज़्ज़ाब, एक दुश्मन आया, एक कज़्ज़ाब दुश्मन आया और उसने आके कुछ एतरस करना चाहा, तो उसने कहा कि दावा का अजीमा या अबा तुराब मन यक़दिरु अला ज़ालिक, बड़ा ऊंचा दावा किया है अबू तुराब के बेटे, किस में हिम्मत है कि ये करके दिखाए कि शाम को इराक कर दे, इराक को शाम कर दे। तो आपने फिर तनाजुर में आगे जुमला बढ़ाया, मैं अगर चाहूं वर्रजुल इम्राअतन वल मरअतु रजुला, मैं मर्द को औरत बना सकता हूं, औरत को मर्द बना सकता हूं। अब ये जब इसने कहा कि कोई नहीं कर सकता, तो सरकार ने फरमाया अमा तस्ताहयीनी अन तकूमी बैनर रिजाल, ऐ औरत तुझे शर्म नहीं आती, औरत हो के मर्दों के मजमे में खड़ी है। तो इसको लिखा है शानी, और बाद में तो यह भी लिखा कि सरकार ने कहा था कि अय्युह शानिल कज़्ज़ाब, ये उलमाए अहले सुन्नत ने तो ये लिखा है कि इमाम हसन ने कहा ऐ शानी और ऐ झूठे, बड़े झूठे। कज़्ज़ाब कहते हैं बड़े झूठे को, शानी कहते हैं बड़े दुश्मन को। इन्ना शान आका हुवल अबतर। अब समझ में आ गई बात कि मिस्दाक कौसर ने बता दिया कि उस थ्योरी से मुराद भी मैं था, आज प्रैक्टिकल से मुराद भी मैं हूं, कि हमारा जो दुश्मन है वो शानी भी है, कज़्ज़ाब भी है, अबतर भी है, इसलिए कि हम मसादीक़ कौसर हैं। तो जब वो सज धज से आने वाला, जब नदामत का सर झुकाए हुए जा रही थी, ऐसे ही मैं कह सकता हूं अदब के दायरे में रहते हुए, तो सरकार ने उस जाते हुए को खिताब करके कहा घर में एहतियात से दाखिल होना, सारा इयालों का रजोला, हमने तेरी बीवी को मर्द बना दिया। तो ये है हजरत इमाम हसन मुज्तबा सलामुल्लाह अलैह। तो ये शानिया का जो लफ्ज है, जाहिर आपने कहा तफसीर करनी है तो चलो थोड़ी थोड़ी तफसीर भी फिर होती जाए। कल भी इंशाअल्लाह फातिहा और इखलास के बारे में मैं देख रहा था कि जो कहना था वो कह ही नहीं सके, तो कल कह देंगे, कल इंशाअल्लाह पूरी गुफ्तगू। आज बहरहाल दामन वक्त कोता है, दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आप सबको जिंदा और सलामत रखे। आज बहुत बड़ी ईद का दिन है, अल्लाह इस ईद के सदके में हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए। अव्वले माह से आज तक जितने भाई बहन इफ्तार और सहर का एहतमाम फरमाते रहे, तशरीफ़ लाते रहे, कुछ भी खिदमत की है, डोनेशन दिया है, रमज़ान फंड में दिया है या पे ऑफ स्कीम में नियत की है, अल्लाह ताला इन नियतों से भी आशना है और आमाल से भी आगाह है। अल्लाह नियतों को भी पाए तकमील तक पहुँचाए
اور اعمال کو شرف قبولیت عطا فرمائے۔ اس رمضان میں اللہ ہمیں بیتوتا کی بھی، شبوں میں جاگنے کی بھی توفیق دے۔ باقی ماندہ دنوں میں اللہ ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق دے، تہجد کی توفیق دے، نوافل کی توفیق دے، فرائض کی توفیق دے، عبادت کی توفیق دے، توبۃ النصوحہ کی کشتی پر سوار ہونے کی توفیق دے، اپنے اپنے مرحومین کو فاتحہ، قرآن اور محمد و آل محمد کے ذکر سے یاد کرنے کی توفیق خیر نصیب فرمائے۔ امام العصر کے ظہور میں تعجیل ہو، اور دنیا میں جہاں جہاں شیعان علی آباد ہیں آباد و شاد رہیں، اور دشمنان آل محمد برباد ہوں، نیست و نابود ہوں۔ ان ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ چند جملے اور پیش کرتا ہوں۔ اب سمجھ لیجئے کہ آج ایک پوائنٹ آ گیا، ایک نقطہ آج آ گیا۔ دوسرا نقطہ سن لیجئے۔ حضور نے فرمایا، یہ ابو ہریرہ صاحب کی روایت ہے۔ مجھے کسی نے کہا کہ آپ ہمارے اصحاب کو صاحب کیوں کہتے ہیں؟ میں نے کہا عربی میں صحابی کو صاحب ہی کہتے ہیں، تو میں تو خیال رکھ رہا ہوں کیونکہ میں ظاہر عربی کا ایکسپرٹ ہوں، تو میں صاحب ہی کہوں گا نا۔ اچھی بات ہے، آپ اچھی بات کو بھی نہیں برداشت کر رہے۔ جی ہاں، برداشت کرنا چاہیے نا، ہم تو احترام سے کہہ رہے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ صاحب نے فرمایا کہ میں نے مرارن کرارن سمعت عن رسول اللہ، میں نے رسول سے سنا، جب بھی یہ شہزادہ آتا تھا، ایک تو شہزادے کے لبوں کے بوسے لیتے تھے، اپنے ساتھ چپکا لیتے تھے، حق کرتے تھے، اور ہمیشہ یہ کہتے تھے اللہم انی احب الحسنا و احب من احبہ، یا اللہ تو گواہ ہے نا، میں حسن سے محبت کرتا ہوں اور ہر اس سے بھی محبت کرتا ہوں جو میرے حسن سے محبت کرتا ہے۔ یا علی۔ تو اب یہ مسئلہ حل ہو گیا۔ آپ تشریف لا رہے تھے جب جشن میں، تو آپ محب حسن تھے۔ آپ جب آ رہے تھے آپ محب حسن تھے، جشن سے جائیں گے تو محبوب مصطفیٰ بن کے جائیں گے۔ تیسرا نقطہ آج کا یہ ہے، حضور کے ایک بزرگ ہیں، وہ بھی صاحب ہیں، جی ہاں، صحابی بھی ہیں، صاحب بھی ہیں، فادر ان لا بھی ہیں۔ قانونی لوگوں کا تو ویسے بھی ذکر کرنا چاہیے، بزرگ ہیں حضور کے۔ حضور کے دوش اطہر پر شہزادہ سوار ہے، سبط اکبر سوار ہیں، اور مسجد کی طرف سے آ رہے ہیں یہ بزرگوار، اور حضور مسجد کی طرف جا رہے ہیں۔ جیسے ہی شہزادے کو دیکھا تو شہزادے کو خطاب کر کے کہتے ہیں نعم المرکب رکبتہ یا غلام۔ اس غلام سے مراد وہ غلام نہیں ہوتا وہ جو سلیو کے معنی میں نہیں ہوتا، سرونٹ کے معنی میں۔ غلام چھوٹے بچے کو عربی میں غلام کہتے ہیں، جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے اس کو غلام کہتے ہیں۔ بلکہ ایک دفعہ نجف گئے ایک صاحب، تو ان کا نام تھا غلام، تو آغا حکیم سے، ہمارے آیت اللہ العظمیٰ سے کسی نے تعارف کروایا کہ یہ غلام ہے، تو آپ نے فرمایا ابھی یہ بچہ ہی ہے، بوڑھا ہو کے بھی بچہ ہے، کیونکہ غلام کہتے ہیں بچے کو جو صاحبزادہ چھوٹے۔ نعم المرکب رکبت یا غلام، کتنی اچھی سواری پر تو سوار ہے اے صاحبزادے۔ اب حضور کو تو خوش ہونا چاہیے، اگر آپ کی کوئی تعریف کرے، آپ نے اپنا نواسا اٹھایا ہوا ہو، بیٹا اٹھایا ہوا ہو، کوئی تعریف کرے کہ ماشاءاللہ خان صاحب، سید صاحب، بزرگوار صاحب، مرزا صاحب دیکھیے سواری بنے ہوئے ہیں، اے صاحبزادے کتنے خوش قسمت ہو، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے۔ حضور کی جمین رحمت پہ شکن آ گئی، اور حضور نے فرمایا کہ یہ نہ کہو، یہ بھی تو کہو نعم الراکب، یہ نہ کہو کہ سواری کتنی اچھی ہے، یہ کہو سوار کتنا اچھا ہے۔ حضور نے بتا دیا مجھے وہ شان رسالت پسند ہی نہیں جس میں حسن کی امامت کو مائنس کیا جاتا۔ یہ کتنے ہو گئے جناب؟ چوتھا نقطہ یہ ہے آج کا کہ عبداللہ ابن عمر صاحب جو ہیں، یہ بھی بزرگ ہیں کافی، یہ لوگوں نے غلط لکھا ہے یا پڑھا ہے، نعوذ باللہ، کہ کھیل رہے تھے شہزادے کھیل رہے تھے
عبداللہ ابن عمر کے ساتھ 50 سال کے بوڑھے کے ساتھ 5 سال کا بچہ کھیل رہا ہے. یہاں ان کو سوچنا چاہیے, عمر تو دیکھ لیا کریں کم از کم. ہاں, اور پھر ہمارے جو آل محمد کی ذوات مقدسہ ہیں, النبی نبی ولو کان فی بطن امہ والامام امام ولو کان فی بطن امہ. نبی شکم مادر میں بھی نبی ہوتا ہے, امام شکم مادر میں بھی امام ہوتا ہے. ہاں, ہمارے امام ان کے ساتھ کھیلیں گے ایسی, یہ غلط چیزیں ہیں, ان کی اصلاح بھی بہت ضروری ہے, اصلاح بھی ہو جانی چاہیے, کھیلنے ویلنے کی کوئی بات نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ یہ کہیں غلطی سے, یہ عبداللہ ابن عمر صاحب جو تھے, غلطی سے شعب اہل بیت میں یہی لفظ لکھا ہے تاریخ میں, شعب اہل بیت. شعب کہتے ہیں گلی کو, چھوٹی گلی کو شعب کہتے ہیں, بلوارڈ جس کو آپ کہہ دیتے ہیں. وہاں سے یہ گزر رہے تھے تو وہاں صاحبزادے نکلے, تو انہوں نے فرمایا کہ ہاذا شعبنا اہل البیت, یہ ہم آل محمد کی گلی ہے, تو آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ تو اور یہ بھی کہا کہ اے غلام زادے, یہ غلام وہ سلیو والا ہے, ہاں یہ غلام زادے, یہاں سے آپ نکل جائیں. وہ بڑے پریشان ہوئے, ڈپریس ہوئے. ان کے والد تشریف فرما تھے اور انہوں نے کہا کہ یہ ایسے ایسے برا بھلا ہمیں کہا ہے حسن مجتبی علیہ السلام نے. اب یہیں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ واقعہ اور تناظر کا ہے, یہ بچپن کا واقعہ ہے ہی نہیں, یہ بچپن کا واقعہ نہیں ہے. وہ ممبر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اس زمانے کا یہ واقعہ ہے. خیر, تو انہوں نے جب یہ کہا کہ آج مجھے برا بھلا کہا ہے, حسن مجتبی نے کہا کیا کہا ہے؟ کہا کہ مجھے تو غلام زادہ کہا ہے. تو بجائے اس کے کہ حضرت عمر صاحب برا مناتے, انہوں نے اپنے سیکریٹری سے کہا کہ قلم لے آؤ, دوات لے آؤ, کاغذ لے آؤ, اور اپنے بیٹے سے کہا ابھی صاحبزادہ وہاں پہ کھڑا ہوگا, لے جاؤ یہ قلم کاغذ دوات, اور کہو کہ یہی جو برا بھلا کہا ہے وہ لکھ کے دے دیں. تو ایک بات تو یہ طے ہو گئی کہ جنہوں نے نانا کو حسرت کے باوجود نہیں دی تھی, نواسے نے خود بخود لے لی. اور دوسری بات یہ ثابت ہو گئی کہ حضرت عمر صاحب نے حضرت امام حسن مجتبی کا مقام واضح کر دیا کہ میں صحابی رسول بھی ہوں, رسول کا خسر معظم بھی ہوں, مسلمانوں کی جو شورا ہے ثقیفہ والی اس کا انانیمس خلیفہ بھی ہوں, وہاں کا خلیفہ بھی ہوں, میرے پاس سب کچھ ہے, لاہو لشکر بھی ہے, فاتح بھی ہوں, کہاں کہاں کا فاتح ہوں. مگر میں یہ سمجھتا ہوں, جو لفظ انہوں نے کہا وہ سن لیجئے. بیٹا بھی تو بڑا عقل مند تھا کہ لکھوا کے لے آؤں تو کیا کرو گے بابا؟ کہا کہ میں لکھوا کے لے آؤ گے تو میں کفن میں رکھواؤں گا, جب منکر و نکیر آئیں گے ان کو نوشتہ حسن دکھا دوں گا. گویا خلیفہ بھی مان رہا ہے کہ قبر میں اگر کوئی کام آئے گی شے وہ نسبت محمد و آل محمد ہوگی, نسبت حسن مجتبی. بس دامن وقت کوتاہ ہو گیا اور یہاں پر گفتگو اختتام پذیر ہو گئی. دعا کرتا ہوں اللہ کریم اس جشن کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. بہت بہت مبارک, بہت بہت شکریہ.